امید کرتا ہوں آپ خیریت ہوں گے. ویلکم کرتے ہیں آپ کو اپنے یوٹیوب چینل ورلڈ نیوز میں دوستو. بہت ہی ہم خبر لے کے آتے ہیں, جو بھی نئی اپڈیٹ آتی ہے پاکستان سے, یو اے ای سے, خبر بڑی ہو یا چھوٹی ہو, تو سب سے پہلے ہم اپنے چینل پہ اپلوڈ کر دیتے ہیں. دیکھیں دبئی کی 7 ریاستیں ہیں, 7 ریاستوں میں سے جو بھی نئی خبر آتی ہے, خبر بڑی ہو یا چھوٹی ہو, تو سب سے پہلے ہم اپنے چینل پہ اپلوڈ کر دیتے ہیں. آج کی بہت اہم ویڈیو ہے, یعنی کہ بہت ہی اچھی اپڈیٹ ہے. جیسا کہ آپ لوگوں نے تھم نیل میں پڑھا ہی ہوگا کہ دبئی کی فلیٹس کا اعلان ہو چکا ہے, لاہور سے دبئی اور ابوظہبی کے لیے بہت بڑا نوٹیفیکیشن جاری ہوا ہے. تو آج ہم اس موضوع پہ بات کرنے والے ہیں. تو ویڈیو شروع کرنے سے پہلے ہماری پیاری سی چھوٹی سی ریکویسٹ ہوتی ہے ہمیشہ کی طرح, جو ہمارے چینل پہ فرسٹ ٹائم ہے, جو ہمیں دیکھتے ہیں, جو ہمیں سنتے ہیں, ہمارے چینل سبسکرائب کر لیں, بیل آئیکن پریس کر لیں, چینل کو لائک بھی کر لیں. اس سے فائدہ یہ ہوگا کہ نئی ویڈیو کو جو بھی نوٹیفیکیشن ہوگا وہ سب سے پہلے آپ لوگوں تک پہنچے گا. آج کی ویڈیو بہت اہم ہے. بار بار بہت سے لوگوں کے سوال یہی آ رہے ہیں کہ بھائی بتائیں فلیٹس کب اوپن ہو رہی ہے, انڈیا سے بھی اور نیپال سے بھی اور بنگلہ دیش سے بھی یہی سوال آ رہے ہیں کہ بھائی بتائیں کب فلیٹس اوپن ہو رہی ہیں. تو آج ہم اس موضوع پہ بات کرنے والے ہیں. تو ویڈیو شروع کرنے سے پہلے ہماری پیاری سی چھوٹی سی ریکویسٹ ہوتی ہے ہمیشہ کی طرح, جو ہمارے چینل پہ فرسٹ ٹائم ہے, جو ہمارے چینل سبسکرائب کر لیں, بیل آئیکن پریس کر لیں, چینل کو لائک بھی کر لیں. اس سے فائدہ یہ ہوگا کہ نئی ویڈیو کا جو بھی نوٹیفیکیشن ہوگا وہ سب سے پہلے آپ لوگوں تک پہنچے گا. ٹائم ویسٹ کے بغیر چلتے ہیں نیوز اپڈیٹ کی طرف. دیکھیں سب سے پہلے ہم پاکستان کی بات کر لیتے ہیں. لاہور سے ابوظہبی کے لیے اور دبئی کے لیے, یو اے ای کے لیے فلیٹس کا آغاز شروع ہو چکا ہے, لیکن یہ ان کے لیے ہے جو میرے بھائی کے ویزے پہلے سے موجود ہیں, یعنی کہ چھٹی آئے ہوئے تھے اپنی کنٹری میں پاکستان سے, انڈیا سے, بنگلہ دیش سے یا نیپال سے, فلیٹوں کی بندش کی وجہ سے وہ دوبارہ واپس نہیں جا پا رہے. تو لیکن یہ اعلان جو ہوا ہے ان کے لیے ہوا ہے, اور وہ ابھی ان کو اجازت مل گئی ہے, ان کے لیے فلیٹس اوپن ہو چکی ہیں. اگر آپ پاکستان سے جانا چاہتے ہیں دبئی کے لیے, تو لاہور ایئرپورٹ سے آپ بکنگ کروا سکتے ہیں, وہاں سے آپ دبئی کے لیے ٹریولنگ کر سکتے ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ انڈیا کی بات کر لیتے ہیں. انڈیا کا بھی جو ایئرپورٹ ہے دلی ایئرپورٹ, وہاں سے آپ اپنی ٹکٹ کروا کے دبئی کے لیے ٹریولنگ کر سکتے ہیں. اور جو بنگلہ دیش کی بات ہے, بنگلہ دیش کا جو ایئرپورٹ ہے ڈھاکہ, ڈھاکہ سے آپ اپنا ٹکٹ لے کے دبئی کے لیے ٹریولنگ کر سکتے ہیں. جن کے ویزے موجود ہیں, جو چھٹی پہ گئے ہوئے تھے اپنی کنٹری, یعنی کہ ویکیشن گئے ہوئے تھے, تو ان کے لیے اعلان ہو چکا ہے, وہ ٹریولنگ کر سکتے ہیں. اگر آپ نیپال سے ہیں تو نیپال سے بھی آپ ٹریولنگ کر سکتے ہیں دبئی کے لیے. انڈیا سے ہیں تو آپ بھی, آپ کا اگر ویزا ہے تو آپ پرانے ویزے پہ ٹریولنگ کر سکتے ہیں, اور آپ کو اجازت مل گئی ہے. آپ کی آپ اپنی کسی بھی ٹریول ایجنسی میں جا کے انفارمیشن پوری لے سکتے ہیں. آپ کو پوری انفارمیشن انشاءاللہ ملے گی, اور آپ کو ٹکٹ بھی مل جائے گی, اور آپ ٹریولنگ کر سکتے ہیں دبئی کے لیے. یہ بہت ہی بڑی ہی خوشخبری تھی, سوچا کہ آپ لوگوں کو بتا دیں. اگر آپ پاکستان سے دبئی جانا چاہتے ہیں تو آپ کے لیے بہت ہی اچھی اور گڈ نیوز ہے. اگر آپ جانا چاہتے ہیں تو ابھی جا سکتے ہیں, آپ کے لیے کوئی مشکل نہیں ہے. بس بات یہ ہے کہ آپ لوگوں کی ویکسین ہونی بہت ہی ضروری ہے. پاکستان سے آپ لوگوں نے ویکسین کروا کے اور سرٹیفکیٹ ویکسین والا اپنے ساتھ لے کے ٹکٹ کرا کے دبئی کے لیے ٹریولنگ کے لیے آپ کو اجازت مل گئی ہے, اور آپ جا سکتے ہیں. اگر آپ کا پرانا ویزا ہے, نئے ویزے کے لیے 5 جولائی اور 7 جولائی کا جو انہوں نے ٹائم دیا ہے, اس سے پہلے فلیٹس اوپن نہیں ہوگی. ہو سکتا ہے کہ یہ ایکسپو جیسے شروع ہوتا ہے تو فلیٹس اوپن ہو جائیں گی. پچھلی ویڈیو میں ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ ٹرمینل 1 اوپن ہونے جا رہا ہے, تو اس لیے جلد ہی فلیٹس اوپن ہو جائیں گی. جو وزٹ پہ جاتے ہیں یا اپلائمنٹ ویزے پہ جاتے ہیں, تو ان کے لیے بہت ہی خوشخبری ہے, پریشان ہونے کی کوئی ضرورت نہیں. لیکن ابھی لاہور سے بکنگ کا آغاز شروع ہو گیا ہے. جو پرانے ویزے والے ہیں, جو چھٹی پہ آئے ہوئے تھے پاکستان, ان کے لیے بہت ہی گڈ نیوز ہے. میل فی میل دونوں کے لیے, اگر وہ دوبارہ دبئی جانا چاہتے ہیں تو ان کے لیے فلیٹس اوپن ہو چکی ہے. تو یہ تھی آج کی ہماری چھوٹی سی ویڈیو. ویڈیو اچھی لگے تو لائک کرنا, شیئر کرنا دوستوں کے ساتھ. ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں. اپنا خیال رکھنا, دعاؤں میں یاد رکھنا, اور کوئی بھی سوال ہو تو کمنٹس میں پوچھ سکتے ہیں, ہم اس کا جواب ضرور دیں گے. اوکے, اللہ حافظ. دعاؤں میں یاد رکھنا, چینل سبسکرائب ضرور کرنا, بیل آئیکن پریس ضرور کرنا.